الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى محبت ہے قرآن و حدیث کی عقیدت ہے
اور اس ادارے دے نال وابستگی دا اظہار ہے کہ اس قدر لمبا پیریڈ گزار کے تسی اب آپ اس مقام تو ماشاءاللہ رخصت ہونا چاہ رہے ہو. باہر کیف آخر انسان ہے تھک جاندا ہے اکتا جاندا ہے. اگر شاہ صاحب خطاب فرما رہے سن اور کئی احباب کے میرے ترس آ رہے سی کہ اس انداز کے نال سو رہے سن کہ خطرہ لائق ہو رہا سی کہ کتنے ناک زمین کے نہ بچ جائے تو صفا سے خون نہ گر جائے. کیفیت اس انداز کی سی. باہر کیف ٹکرا مارنیا جاگ کے بیٹھنا چلنا پھرنا اور مختلف طریقیاں دے نال سماعت فرمانا دل دیا اتھا گرائیاں تو دعا ہے اللہ پاک اس سب ساریاں حالت اپنی بارگاہ دے اندر مقبول و منصور فرما کے نجات کا ذریعہ اور سبب بنا دے. دوستو بھائیو عزیزو اور انتہائی قابل شخص احترام بزرگو حقیقت بات یہی ہے کہ جو وقت ہے تقریب کا نہیں بلکہ دعا کا وقت ہے. باہر کیف چونکہ اس جلسے کے اندر اس تقریب کے اندر اس بڑے ہی عمدہ اور بہترین پروگرام کے اندر حاضری کا موقع میسر آیا اور اس ذمہ داری بھی سونپی گئی. اس واسطے میں مناسب سمجھنا کہ چند باتیں بڑے ہی اختصار کے نال چونکہ ہوں کسی تفصیلی امتحان کے اندر یا کسی بہت بڑی آزمائش کے اندر تمہیں ڈالنا ہے یہ ناممکن جہا مرحلہ ہے. باہر کیف اختصار کے نال تاکہ اس سعادت کے اندر میں بھی حصے دار بن جاؤں. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا جو فریضہ ہے اس کی ادائیگی بھی ہو جائے اور اس کانفرنس کے اندر پروگرام کے اندر جو حاضری کا موقع میسر آیا ہے وہ کچھ نہ کچھ معمولی جہا حق بھی ادا ہو جائے. باہر کیف دعا کرنا اللہ پاک توفیق بخشے کہ میں قرآن و حدیث سے مزاج کے مطابق کچھ باتیں عرض کر سکا اور میرے سمیت جو تساں احباب دور دراز تو مختلف دیہات قصبیاں دو علاقیاں دو تشریف لے آئے ہو اللہ پاک سب کا آنا بیٹھنا سننا سنانا اپنی بارگاہ دے اندر مقبول منصور فرمائے. اس ٹائم تک احباب دے سامنے بار بار یہ کہنا کہ ضروری بیٹھ جاؤ یہ بہت مشکل ہے کہ انسان تھک جاتا ہے اور وہ واسطے ناممکن ہے. ویسے بھی جو صحت کا معاملہ ہے وہ ہر آدمی کا ایک الگ ہے. پہلے جیسا مزاج نہیں, پہلے جیسی قوت نہیں, پہلے جیسی خوراک نہیں اور پہلے جیسا نظام نہیں. دور بھی بڑا فاسٹ ہے اور کام کاج بھی بڑی تیزی کے نال. باہر قید کچھ موقع حاضری کا کسی دینی کم بات سے نکل آئے تو میں سمجھنا اس کو بڑھ کے شہادت نہیں. دوستوں بھائیوں بزرگوں میں اس وقت اس احباب کے سامنے قرآن پاک کے 11ویں پارے اور سورہ یونس کی ایک آیہ مقدسہ تلاوت کیتی ہے. اس مقام دے اللہ رب العزت والجلال نے بذات خود رب العزت والجلال ہونے دے ناطے دے نال اپنی مخلوق کو سلامتی دی طرف دعوت دیتی اور وہ سلامتی دا گھر جدی طرف اللہ رب العزت والجلال بذات خود دعوت دے رہے نے اس گھر کو مراد جنت ہے جس جنت کو میرے سونے رب نے اپنے مومن بندے آواز سے تیار کیتا ہے. آئیے ذرا غور فرمانا اور سلامتی کا جو راستہ ہے قرآن و حدیث کی اصطلاح کے اندر اس کو صراط مستقیم کیا جاتا ہے. صراط کیا جاتا ہے راستے کو اور مستقیم کی صفت ہے یعنی ایسا راستہ جہدے اندر کج روی نہ ہوئے, جہدے اندر ٹیڑھا پن نہ ہوئے, جہدے اندر کوئی اس طرح کا معاملہ نہ ہوئے بلکہ سیدھی سڑک جو جنت کی طرف جانے والی ہوئے
اس نو صراط مستقیم کیا جاتا ہے. اگرچہ شارحین نے یہ بہت سارے مفہوم بیان کیتے ہیں, جس طرح کہ حضرت عبداللہ بن مسعود جو کہ جلیل القدر صحابی رسول رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ صراط مستقیم تو مراد ہوا کتاب اللہ, اللہ کی کتاب ہے یعنی قرآن پاک ہے. اور اس نے حضرت عبداللہ بن عباس اور سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں صراط مستقیم تو مراد ہوا الاسلام, دین اسلام ہے. دوست بھائیو عزیزو, اللہ کی کتاب ہو, پیارے نبی کی حدیث ہو, دین اسلام ہو, وحی الہی ہو, اور اگر یہ بات بھی میں کہہ دیا تو یہ اندر مبالغہ نہیں, اللہ کے فضل دے نال مسلک اہل سنہ اہل حدیث ہوئے, یقیناً اے جتنی بھی اصطلاحات نے سب ایک چیز کا نام ہے. کیا مطلب؟ کہ دین اسلام نام ہے وحی الہی کا, اور وحی الہی اللہ کا قرآن ہے, اور پیارے نبی کی حدیث ہے, اور قرآن و حدیث یکجا ہو اہل حدیث کا مسلک ہے, اور قرآن و حدیث کی روشنی کے اندر اس نے صراط مستقیم کیا جاتا ہے. اور صراط مستقیم کیسا عمدہ راستہ ہے, کیسا اعلیٰ راستہ ہے, جس راستے کی طرف اللہ پاک نے اپنے آخری نبی سیدنا محمد رسول اللہ پیار کے محبت نال درود پاک پڑھی صلی اللہ علیہ وسلم. جن کے تشریف رکھتے ہو ذرا جا کے گوڑے چھٹ دیو ماشاء اللہ, اکھیاں اجیڑ کے بیٹھو, جا کے بیٹھو, اللہ پاک سب کا آنا اپنی بارگاہ کے اندر مقبول و منظور فرمائے. آمین کہہ دیو. درویش ہونا یہ نہیں چاہتے کہ تھوڑا آنا قبول ہو جائے, اللہ پاک سب کا آنا اپنی بارگاہ کے اندر مقبول و منظور فرمائے. سیدنا محمد رسول اللہ, ذرا پیار کے محبت نال درود پاک پڑھیے تاکہ فضا معطر ہو جائے, احباب بیدار ہو جان, نیکیاں بڑھ جان, گناہ مٹ جان, درجات بلند ہو جان, اللہ پاک کی رحمت شامل حال ہو جائے اور مجلس بابرکت ہو جائے. سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے مخاطب ہو کے اس بات کی تلقین فرمائی ہے, ذرا غور کرنا ہے. اللہ پاک نے اپنی پاک کلام دے اندر فرمایا ہے, میرے سونے حبیبا اعلان کر کے کہہ دے, قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم دینا قیما ملة ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین. اللہ
اللہ پاک تہاڈا آنا مبارک فرمائے. آئیے ذرا غور کرنا انبیاء علیہ السلام دا اللہ پاک نے ذکر خیر کر کے اور ابا نبی جو نبی سب تو اعلیٰ نے افضل درجے دے حامل نے اللہ پاک نے ساتویں بارے اور سورۃ الانعام دے اندر انہاں دی تفصیل بیان کی تھی. ذرا غور فرمانا اللہ پاک نے فرمایا ہوا دل کا حجتنا سلام
اگر رب دی بنائی ہوئی جنت سلامتی کا گھر کیڑی چیز اللہ پاک کی بنائی ہوئی بولو بولو جڑا جنت اندر جانا چاہتا ہے بولے جڑا نہیں جانا چاہتا بے شک نہ بولے وہ سلامتی کا گھر کیڑا ہے بولے نا پھر ویکیا جی نا سلامتی کا گھر کیڑا ہے جنت ہے سلامتی کا گھر کیڑا ہے جنت ہے آئیے ذرا غور کر کے جانا ہے اور میں بھی گزارش کرتا جا رہا ہوں اور سلامتی کا گھر میرے رب کی بنائی ہوئی جنت ہے اللہ سان سب نو ٹکٹ عطا فرما دے اور جنت اندر جانا چاہتے ہو جدھر جدھر جانتا ارادہ ذرا ہاتھ کھڑا کرے ماشاء اللہ دونوں دونوں ہاتھ چکو ماشاء اللہ ماشاء اللہ اللہ پاک سب کو جنتی بنا دے یا اللہ ایک قبولیت دیا گھڑیاں نے وہ وقت بالکل قریب ہے جب تھی پہلے آسمان سے آ کے کہہ ہو ہے کوئی میرے کو مانگنے والا حل من مستغفر یغفر له ہے کوئی میرے کو معافی مانگنے والا میرے کو کوئی عرضی سوال کرنے والا میں وہ سوالات کو پورے کر دیا اللہ کو لمحے بالکل قریب نے اے میرے سونے مالکا یہ جتنے آئے نہیں نا ہوں تک بیٹھے نہیں اللہ سارے پہلے گروہ دے اندر ہی جنت لے دے آمین کہہ دے ہو اللہ پہلے گروہ دے اندر ہی جنت لے دے یا اللہ اے طویل سفر بھی نہ کرنا پے اللہ ٹھہرنا بھی نہ پے اللہ سپنے پیارے محبوب دی امت نو پہلے گروہ دے اندر جنت لے جانا آج یہ طرح غور کرتے جانا میں جی گزارش کرتا جا رہا ہاں اور میرا سونا رب بلا رہے ہیں اپنی بنائی ہوئی جنت کی طرف اور جنت کا راستہ صراط مستقیم ہے اور صراط مستقیم بالکل سیدھا راستہ میں اور صراط مستقیم بڑا بہترین راستہ میں اور آئیے ذرا توجہ کر کے جانا میں کی گزارشات کرتا جا رہا ہوں اور لوگوں صراط مستقیم سے چلنے والے بن جاؤنا اور صراط مستقیم اپنانے والے بن جاؤنا اور یہ کوئی وجہ ہے ہر نمازی اپنی نماز کے اندر جڑی دعا کرتا ہے اس دعا دا مقصد یہی ہے کہ یا اللہ میں اس سیدھا راستہ دکھا دے وہ دعا کری ہے اہدنا الصراط بولو بولو تھی جی پڑھتے ہو نا اہل حدیث سے پڑھتے ہیں نا اللہ دے فضل دے نال جنازہ ہوئے سنت ہوئے نوافل ہون یعنی فرائض ہون عیدین ہوئے کوئی بھی نماز ہوئے وہ دے اندر سورہ فاتحہ پڑھتے ہو نا وہ دی وجہ کہ سورہ فاتحہ اللہ پاک نے بڑیاں برکتاں رکھیاں نے اور جڑا بندہ سورہ فاتحہ پڑھدا ہے اور گویا کہ اپنے رب دے نال سرگوشیاں کرتا ہے ہم غلام ہویا کرتا ہے اور سورہ فاتحہ کیسی سورہ مبارکہ ہے اور جنہیں بارے میرے نبی نے فرمایا قسم تو صلاۃ بینی و بین عبدی پیارے حبیب نے فرمایا صحیح مسلم کے کہ اللہ نے نماز کو اپنے اور بندے کے درمیان تقسیم کر لیا اس صلات تو مراد سورہ فاتحہ ہے اس صلات تو مراد کی ہے سورہ فاتحہ ہے اللہ نے تقسیم کیویں کیتا ہے ات بندے نے تیرا رب دے سامنے کھڑا ہے ات بندے نے تیرا رب دے سامنے کھڑا ہے تے جی قسمت چنگی ہوے نا تے فرائض تو علاوہ نوافل دے اندر کھڑا ہوے جے قسمت چنگیاں ہون تے رات دے پچھلے پیر دے اندر کھڑا ہوے جدو سارا جگ سو جاتا ہے رات اندھیرا چھا جاتا ہے ہاتھ بننے لے تے اپنے رب دے سامنے کھڑا ہے اور کی پڑھ رہا الحمدللہ رب العالمین تمام تعریف مسلا واسطے نے جڑا سارے جہانوں پالنے والا ہے آسمان تو پیغام کی آتا ہے میرے ملائکہ گواہ ہو جاؤ میرے ملائکہ گواہ ہو جاؤ حمیدہ نہیں عبدی میرے بندے نے میری حمد بیان کی تھی جی. میرے بندے نے میری حمد بیان کی تھی ایک دو دا سما ہے اور رات دا سما یا دن دا سما میں ہے اور وہ بھی کفیتا بعض اوقات لائق ہو جاتی ہیں اور جدو ثواب بدھیرے ہو جاتے ہیں ڈبل ہو جایا کرتے ہیں اور جدو اکھاں چوں آنسو دیاں لڑیاں بھی جاری ہو جاتی ہیں اور دل بھی نرم ہو جاتا ہے اور انسان اپنے آپ کو ندامت دے آنسو بہا کے اپنے رب کی عدالت کے اندر پیش کر رہا ہوتا ہے اور پھر وہ کفیت کیسی ہوں گی سب دل نے اس کفیت کی ترجمانی کی دی ہے اور کہتے ہیں بابا لذت بعد قیام اندر اندر
میں سارے جگ دیا ضرورت پوریا کر دیا. پہلے بھی پچھلے بھی لو ان اولکم واخرکم وجنکم وانسکم فی سعید واحد. ایک چٹیل میدان دے اندر آ جاؤں میں سب دیا ضرورت پوریا کر دیا. جو منگن عطا کرن جس مقدار دے اندر منگن طلب کرن وہ عطا کر دیں. میرے خزانے دے اندر اتنی کمی بھی نہ آئے جویں ایک سوئی دا ناکا بھرے دریا دے اندر ڈبو کے نکال لیا جائے جتنا وہ ناکے دے اندر پانی ٹھہرتا ہے. سب دیا ضرورت پوریا کر کے میرے مالک دے خزانے دے اندر اتنی کمی بھی نہیں آتی. اس واسطے منگنا ہے تو کدے کو منگنا ہے؟ بولو بولو کدے کو منگنا ہے؟ اللہ کو منگنا ہے. اللہ انشاءاللہ سانو پھر منگیا عطا کرتا ہے. اودی وجہ کہ اسی اللہ دے نال کسے غیر نو شریک ٹھہرانے دے عادی. اسی عقیدہ توحید دے انشاءاللہ پہرا دینے والے ہاں. آئیے ذرا غور کر دے جانا. میں بات نو استدام دی طرف لے جاندا جاواں. میں کی عرض کردا جا رہا ہاں جدوں نمازی رب کو منگدا تے کی کہندا جا رہا ہے اہدنا الصراط المستقیم. یا اللہ مینوں سیدھے راستے دی طرف گامزن کر دے. اور سیدھا راستہ سیدھا راستہ میرے پیارے حبیب نے پھر یہ شرح بیان کی تھی ہے. ذرا حدیث سماعت فرما لینا. مسند احمد دے اندر صحیح سند دے نال یہ حدیث پاک موجود ہے. الفاظ کس قدر فصیح و بلیغ نے اور کس قدر عام فہم نے کہ نبی رحمت نے بذات خود صراط مستقیم کی شرح بیان کی تھی ہے. آپ نے فرمایا صراط مستقیم کیا ہے؟ ضرب اللہ مثلا. اللہ پاک نے بذات خود مثال بیان کی تھی یہ صراط مستقیم دی. اور کیا مثال ہے؟ پیارے حبیب نے فرمایا ایک سیدھا راستہ ہوئے. ذرا توجہ میری طرف دھیان میری طرف. ایک سیدھا راستہ گوڑے نہیں پھڑنے دے. چھوڑ دے یہ کدے نہیں جانتے ان شاء اللہ. اتنے رہن گے اللہ دے فضل نال. ایک سیدھا راستہ ہوئے. سیدھا راستہ وہ ارد گرد دو دیواراں نے اور دیواراں دے درمیان دروازے کھلے ہوئے نے. دروازیاں دے اوپر پردے لٹک رہے نے. اور نبی رحمت نے فرمایا کہ تائی راستے دے کنارے دیکھ ہو کے دم دے رہا ہے. کہہ رہے آئی اما ائیو ہنا سو ادخلو. اور دنیا دے وہ لوگ اس راستے دے داخل ہو جاؤ. یہ راستہ کیسا نے جڑا تمہیں جنت دے اندر لے جانے والا ہے. سبحان اس راستے دے داخل ہو جاؤ. جمیع ولا تدارج فرقے بندی دے اندر نہ بٹھو بلکہ اکٹھے ہو کے اجتماعیت کی شکل دے اندر جنت دے راستے دے گامزن ہو جاؤ. اور پیارے حبیب نے فرمایا ایک دائی راستے دے کنارے دے وے ایک دائی راستے دے بلا رہے ہیں. اور نبی رحمت نے یہ ساری بات بیان کر کے پیارے حبیب نے دی شرح بھی بیان کی دی ہے. آپ نے فرمایا وہ جڑا راستہ ہے والاسلام دین اسلام ہے. کیا ہے دین جو آغاز دے اندر میں بات کی تھی سی وہ کیا ہے؟ دین اسلام ہے. اور ایتا گل جو دو دیواراں نے آپ نے فرمایا اللہ پاک دیا مقرر کرتا حدا نے حدود اللہ. اور دیواراں دے اندر نہیں جڑے دروازے کھلے نے تے پردے پہ لڑکتے ہیں. اللہ دے رسول نے فرمایا محارم اللہ اللہ پاک دیا حرام کرتا چیزاں حرام کرتا چیزاں نے جدی فرش قرآن و حدیث کے اندر موجود ہے. اور اس سوال آپ نے فرمایا ایک دائی جڑا راستے دے کنارے دے لوگوں کو دعوت پیش کرتا جا رہا ہے. اللہ دے حبیب نے فرمایا ہوا کتاب اللہ وہ اللہ دی کتاب ہے. وہ اللہ دی کتاب ہے جو کہہ رہی ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. وہ اللہ دی کتاب ہے. اور دوسرا دائی جو راستے دے اوپر کھڑا ہے اور لوگوں کو متوجہ کرتا جا رہا ہے. پیارے حبیب نے فرمایا ہے اس دائی کو مراد کون ہے؟ ہوا باعث اللہ کی فی قلب کل مسلم. آپ نے فرمایا ہر مسلمان کے دل اندر جڑی کیفیت ہے اور دل اندر اللہ پاک نے جڑا نگہبان رکھا ہے جڑا ضمیر ہے جڑا بندے نوں جھجھوڑتا جا رہا ہے گناہ کرتا ہے ایک دفعہ ضمیر جھجھوڑتا ہے کہ تینوں اس واسطے پیدا نہیں کیتا گیا
جو بے حیائی کا ارتکاب کر رہے ہیں، جو تو غلط الکاری کر رہے ہیں، جو تو خیانت کر رہے ہیں، جو بدیانتی کر رہے ہیں، تینوں تیرے مالک نے شوق سے پیدا نہیں کی تھا۔ امام کائنات نے اشرا کے مستقیم کی شرح بیان کی تھی، اور آخری انجاز سن لو میں اپنی بات ختم کرتا جا۔ کوئی نہیں قبولیت کے اندر جو دعا دعوت والے دے والے دے ہی ہاں جی دعا کرنے
کرنے والا ہوئے تو جوانو اس وجود کی قدر کریا کرو، ماپیاں کا احترام کریا کرو، ماپیاں کا حیا کریا کرو۔ ماں پیو کا وجود وہ وجود ہے، جب دنیا تو رخصت ہو جائے پھر انسان اس کو یاد کر کے رو، جب دنیا تو رخصت ہو جائے پھر اس کو اس کی قدر کا پتا چل جائے۔ ماں دنیا تو ٹر جائے تو آواں کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، باپ دنیا تو ٹر جائے تو آواں کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، شفقت اور پیار اور محبت کے دروازے بند ہو جاتے ہیں۔ انسان کے شوہر کے اندر بھی ہوئے، چاہے اس کے بعد سفید ہونے شروع ہو گئے ہو، بڑھاپا بڑھاپے کا آغاز ہو گیا ہو یا بوڑا ہو گیا ہو، اس کی ماں پیو کی کشت ہویا کرتی ہے، ماں پیو کی جستجو ہویا کرتی ہے۔ ماں کی محبت فطری محبت ہے، باپ کی محبت فطری محبت ہے۔ اور یہ ہوئی وجہ ہے ماں باپ اپنی اولاد کو مر مر جانتے ہیں، اللہ نے انہوں نے دلوں کے اندر اولاد کی محبت کے وکھرے خانے پیدا کیتے ہیں۔ ہاں جی، اولاد دیا ایپاں نوں چھپان سے آتی، اولاد دیا غلطیاں نوں چھپان دے آتی، اولاد جو کچھ مستی کر کے آ جاتے ہیں۔ ماں پیو کا وجود کیسا پیارا، کیسا نرالا وجود ہے۔ مولانا عبد الصدار علی رحمۃ نے ترجمانیاں نہیں کیتیاں، اور کہتے ہیں پتر کیاں جتنا بھی سلسلہ چل رہا ہے، شرک تو بچنا، والدین کی نافرمانی تو بچنا، اولاد کے قتل تو بچنا یا کسی جان دے قتل تو بچنا، بے حیائی ظاہری ہوئے باطنی ہوئے خود تو بچ جانا، اور یتیم کے اموال تو بچ جانا، اور وعدے کی خلاف ورزی تو بچ جانا، عدل و انصاف کے ترازوں کو قائم کرنا، چھوڑنا نہ، یہ جتنی بھی باتیں نے انہاں دا اصل سبب کیا ہے، اور یہ اصل کس راستے کی نشاندہی کر دی جا رہی ہیں۔ اللہ پاک نے آخر دے فیصلے کو بات کی دی ہے، وان ھذا صراطی مستقیم، یہ سب کچھ سیدھا راستہ ہے، یہ سب کچھ کی ہے سیدھا راستہ ہے کہ انسان انہوں اپنانے والا بن جائے تو یقین صراط مستقیم کے گامزن ہو جائے گا۔ ان ھذا صراطی مستقیم فتبعوه، لوگوں کی پیروی کرنے والے بن جاؤ، ولا تتبعوا السبل، اور دیگر راستیاں چھوڑ دیو جنہ راستیاں دے شیطان پیرا دے رہے ہیں، جنہ راستیاں دے شیطان تمہیں گمراہ کرنے واسطے بہت سارے حرفے استعمال کر رہے ہیں۔ ایک راستہ رحمان والا ہے، دوسرا راستہ شیطان والا ہے۔ انسان میرے رب نے تینوں سواس بھی ادا کی دیے، بشفت بھی ادا کی دیے، انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا، میرے رب نے تینوں سواس و بصارت دے نال نوازیا ہے۔ اللہ پاک نے اس عمریاں تینوں طاقت بصیرت عطا فرمائی ہے، فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، اگر مرضی تیری ہے چاہے سیدھے راستے تے چل نکل، چاہے برے راستے تے چل نکل۔ دعا کیجئے اللہ پاک
سن برے راستے تو بچا کے سن سب نو سیدھے راستے تے گامزن فرمائے. جو راستہ جنت دے اندر لے جانے والا ہے وہ صراط مستقیم ہے. دعا ہے جو کچھ بیان کیتا ہے میرا مالک اپنی بارگاہ دے اندر مقبول و منصور فرمائے اور سانو بھی کتاب و سنت دی سچیاں تے سچیاں روشن تعلیمات دے کاربند رہ کے زندگی دے شب و روز گزارنے دی توفیق نصیب فرمائے. آخر دعوانا